नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्मा सिफ़ात के आज के सेशन में सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अस्माए हुस्ना और सिफ़ात आलिया दरअसल इंसान की फितरी तलाश का जवाब है। दूसरी चीज जो आज हम देखेंगे वो अल्लाह ताला की खास सिफत जिसकी वजह से इंसान के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आती है, सिफत इल्म। आपको याद होगा हजरत लुक़मान ने अपने बेटे से कहा था, या बुनैया इन तकु मिस्क़ाल हब्बतिन मिन खरदलिन, ऐ मेरे छोटे बेटे अगर कोई राई के दाने के बराबर जर्रा किसी चट्टान के नीचे हो, आसमानों में हो या जमीन में, अल्लाह उसे ले आएगा, क्योंकि अल्लाह ताला उसके बारे में जानता है। अल्लाह ताला से वो छुपा हुआ नहीं है और अल्लाह ताला कुदरत रखता है। उसकी कुदरत से कोई चीज बाहर नहीं है। दो चीजें हैं जो इंशाअल्लाह इस सेशन में हम देखेंगे अल्लाह ताला के फजलो करम से। पहली चीज जो हम देखेंगे, अस्माए हुस्ना फितरत की तलाश का जवाब है। इंसान की फितरत की डिमांड है। इंसान की फितरत मुतालबा करती है और अल्लाह ताला के जितने नाम हैं, अल्लाह ताला की जितनी सिफात हैं, वो इंसान की निस्बत से हैं। यानी ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला के नाम और उसकी सिफात उतनी ही हैं जितनी हमें बताई गई, जिनकी हमें जरूरत थी उसके बारे में रब्बुल इज्जत ने हमें बता दिया। फितरी तौर पर इंसान ये चाहता है कोई हो जो मेरी सुने, मैं जब कहूं वो मेरी बात जान ले, और वो कुदरत रखता हो कि उन मामलात में मेरी मदद कर सके। जाहिर है महज सुन लेना तो काफी नहीं है। कितने ही लोग हैं जो सुनाते हैं लेकिन उनकी बात सुनी अनसुनी कर दी जाती है। तो अल्लाह ताला की जात में जब वो समात को कमाल पर देखता है, क्योंकि उसका नाम अस्समी है, उसकी वजह से उसके दिल के अंदर यकीन उतरता है कि वो है जो सबकी सुनता है एक ही वक्त में। जमीन और आसमान में कितनी मखलूकात हैं, सभी उसको पुकारते हैं और वो सबकी सुनता है। फिर अब देखिए कि कोई मुश्किल लम्हा इंसान की जिंदगी में ऐसा होता है और ये लम्हे आते ही रहते हैं जब इंसान को अल्लाह ताला की मदद की जरूरत होती है। जैसे कोई शिद्दत का बीमार अपनी जिंदगी से मायूस हो चुका हो, जिसको कोई उम्मीद बाकी ना हो, फिर भी
اللہ تعالیٰ کی ذات سے اس کا جو تعلق ہے، اس کی وجہ سے وہ جانتا ہے کہ کوئی ہے جو مردہ ہڈیوں میں جان ڈال سکتا ہے، جو کسی چیز کو عدم سے وجود میں لاتا ہے، اور وہی ہے جب بیمار ہو جائیں تو وہی شفا دیتا ہے، اس سے امید باندھنے والا ناکام نہیں ہوتا۔ تو اس کے اس نام کی وجہ سے کس طرح سے انسان اس سے دعائیں کرتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں رمضان اور روزے کے احکامات کے درمیان جب دعا کی بات کی تو اپنی کچھ صفات کا تعارف کروایا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، اب امیجن کریں ساری دنیا سوال کر رہی ہے اور اپنے پیدا کرنے والے کے بارے میں سوال کر رہی ہے۔ ساری دنیا یہ سوال کرتی ہے کون ہے جس نے ہمیں پیدا کیا؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ انہیں بتا دیں فَإِنِّي قَرِيب، میں ان کے قریب ہوں۔ جب بھی پکارنے والا پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں، جواب دیتا ہوں۔ اسماء الحسنی کا یہ علم انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے۔ وہ رہتا زمین پر ہے لیکن اس کی فکر، اس کی سوچ کیسے آسمان والے تک جا پہنچتی ہے۔ وہ زمین کی تنہائیوں میں رہے، گہرائیوں میں رہے، وہ صحراؤں میں ہو، میدانوں میں ہو یا پہاڑوں پر ہو، سمندروں کی تہوں تک پہنچا ہوا ہو، اسے جب یہ علم ہوتا ہے میرا رب ہے، وہ میری سنتا ہے، تو کیسے اس کے رویے میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ آپ اگر یہ دیکھنا چاہیں ہمارا اور اس رب کا کیا تعلق ہے تو یہ تعلق محض الفاظ کا نہیں ہے۔ یہ تعلق دراصل اس وقت مضبوط ہوتا ہے جب بندہ اپنے رب کے بارے میں جانتا ہے اور اس کے بارے میں غور و فکر کر کے اسے پا لیتا۔ جب وہ اپنے رب کو پا لیتا ہے دراصل اس وقت اس کی زندگی میں اصل تبدیلی کا آغاز ہوتا ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیسا ہے جیسا اس نے اپنی ذات کا تعارف کروایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا میں ہمیں یہ ملتا ہے، میں تیری ثنا کا حق ادا نہیں کر سکتا، تو ویسا ہی ہے جیسے تو نے اپنی ثنا بیان کی ہے۔ یعنی نہ الفاظ ہیں ویسے، نہ الفاظ کی حقیقت کا علم ہے، نہ تیری ذات کے بارے میں اتنا گہرا ادراک رکھتے ہیں، تو جو تو ہمیں بتا دے وہی آخری بات ہے۔ تو اس دنیا میں کسی انسان کی ہستی کی جو حقیقت ہے نا، اس کا تعین اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے ہوتا ہے۔ کتنا وہ اپنے رب کے بارے میں جانتا ہے، کتنی وہ سمجھ رکھتا ہے، کتنا وہ غور و فکر کر کے اسے پا لیتا ہے۔ جتنا زیادہ آپ کے اندر غور و فکر کرنے کی صلاحیت پیدا ہوگی نا، اتنا ہی زیادہ آپ کا فہم وسعت والا ہو جائے گا، اتنا ہی گہرا تعلق ہوگا اور اتنی ہی زیادہ حکمت ملے گی، اتنا ہی زیادہ معاملات کو سمجھنے کی قوت بھی ملے گی۔ تو اصل میں اسماء حسنی کی وجہ سے سب سے بڑی تبدیلی جو انسان کے اندر آتی ہے وہ یہ کہ انسان جھک جاتا ہے اپنے مولا کے آگے اور اس کے دل سے اپنی بے بسی کا اظہار ہونے لگتا ہے، اور جب وہ یہ اظہار کرتا ہے تو اس کے ہاتھ بھی دعا کے لیے اٹھ جاتے ہیں۔ یہ پوائنٹ آف ریفرنس ہے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالی اور ہمارے بیچ میں جو سب سے بڑا تعلق ہے نا، وہ تعلق دعا کا ہے۔ اسی لیے
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही तो इबादत है। तो दुआ जो है ये अल्लाह ताला की पहचान का जरिया है, और ये दुआ ही है जिसकी वजह से हमारे हालात और हमारे मामलात बदल जाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है हमें दुआ की हकीकत को समझने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपने से दुआएं करना नसीब फरमाए। दूसरी बात जो आपके सामने रखना चाहती हूं, और ये पहली बात से ही मुताल्लिक है, इंसान जो है वो दरअसल सीकिंग एनिमल है। सीकिंग एनिमल से मुराद ये है कि वो तलाश में है। कभी आपने देखा एक बच्चा कैसे अपने इर्द गिर्द की हर चीज की हकीकत को तलाश करना चाहता है। जो चीज उसे मिले उसके लिए सबसे बड़ी जो पावर होती है ना, वो टेस्ट की पावर इब्तिदा में। इसलिए वो हर चीज को चख के अंदाजा लगाना चाहता है कि ये क्या चीज है, उसकी हकीकत का। हर चीज उसके मुंह में जाती है तो उसके मुंह में जाने से उसे पता चल जाता है कि ये नुकसानदेह चीज है, फायदेमंद है, या ये कैसी है। बहुत गहराई से तो वो इदराक नहीं कर सकता, लेकिन करना जरूर चाहता है, हर चीज को अपने मुंह में डाल के। उसका कोई खिलौना ऐसा नहीं होता, उसकी दूध की बोतल भी, उसके इर्द गिर्द पड़ी हुई तमाम अशिया भी, कुछ भी उसे मिल जाए, हर चीज मुंह में। और अगर कुछ ना मिले तो अपना हाथ ही मुंह में, क्योंकि वो हर वक्त तलाश में है। ये इंसान की असल हकीकत है कि इंसान मुतलाशी है, उसे तलाश है। तो सवाल ये पैदा होता है उसे किस चीज की तलाश है। आप अपनी खुशियों में देखें, बे इंतहा खुशी जब होती है उसके फौरन बाद बैक गियर लग जाता है कि इंसान जब किसी चीज को हासिल कर ले, कोई डिग्री, कोई जॉब, कोई बिजनेस, दुनिया का माल, किसी रिश्ते की तलाश, किसी मोहब्बत की तलाश में इंसान हो, या दुनिया में कुछ भी, सुकून, इत्मीनान, खुशी, जहां भी वो तलाश करना चाहे, हर खुशी के बाद एक बेकली बताती है कि इंसान की मांग का जवाब वो खुशी नहीं थी। इंसान उस खुशी की तलाश में नहीं था महज। इंसान दरअसल ये चाहता है कि कोई हस्ती ऐसी हो जो उसकी तमन्नाओं का मरकजो महवर हो, जो उसकी मांगों का जवाब हो, जो उसकी कमियों की तलाफी कर दे। अब देखिए, इंसान जो है वो मोहताज है और उसे एहतियाज है ऐसी हस्ती की जो उसकी एहतियाज को पूरा कर दे, जो उसकी जरूरत को पूरा कर दे। अब ये जरूरत किसी भी नौयत की हो सकती है, क्योंकि इंसान कामिल नहीं है। इंसान को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया कि वो नाकिस है, तो उसके नक्स की तलाफी करने वाली जात अल्लाह ताला की है। अस्माए हुस्ना दरअसल इसी का जवाब है। और अल्लाह ताला की सिफात जो अस्माए हुस्ना के हवाले से हमारे पास पहुंची हैं, दरअसल वो हमारे रेफरेंस से हैं। यानी अल्लाह ताला की जात बहुत अजीम है, बहुत वुस्सत वाली है। और अस्माए हुस्ना के हवाले से हम देखते हैं एग्जाम्पल के तौर पर कि किस तरह से अस्माए हुस्ना की सूरत में हमें अपनी कमी का और हमें अपनी तलाश का जवाब मिल जाता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला का एक नाम अल गनी है। गनी का मतलब क्या होता है? बेनियाज। बेनियाज कौन होता है? अच्छा, जिसके पास बहुत कुछ होता है और जिसको किसी की जरूरत नहीं होती, जो किसी का मोहताज नहीं होता। अल्लाह ताला अल गनी है, वैसी हस्ती है जिसे किसी से कुछ लेने की जरूरत नहीं है। आप अपनी तरफ नजर डाल कर देखें, आपको क्या कुछ लेने की जरूरत है? क्या बोलेंगे? तेजी से बोलिए। सांस लेने की जरूरत है ना, ऑक्सीजन चाहिए। और क्या चीज जरूरत है? पानी चाहिए। जी जी, ठीक है। लिबास चाहिए। और क्या चाहिए? आपकी आंख देखना चाहती है ना, उसको रोशनी नहीं चाहिए, चश्मे बसीरत चाहिए। आपके कान सुनना चाहते हैं तो सुनने की कुव्वत चाहिए ना, पीछे पूरा सिस्टम चाहिए ना।
اور کیا چاہیے آپ کو؟ جی بولنے کی قوت چاہیے. جی آپ بتائیے. رشتوں کی محبت چاہیے. ہاں جی. سوچنے والا ذہن چاہیے. جی چلنے کے لیے ٹانگیں چاہیے. ٹانگوں کی قوت بھی چاہیے. ٹانگیں بعض اوقات ہوتی ہیں لیکن قوت نہیں ہوتی. ابھی مجھے کسی نے بتایا, تھوڑی دیر پہلے کی بات ہے, کہ میں جائے نماز پہ بیٹھی تھی, جب میں اٹھی ہوں تو میری ٹانگیں میرا بوجھ نہیں سہار سکیں اور میں وہیں گر گئی. اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ دے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ کسی وقت بھی انسان کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, زیادہ دیر بیٹھ گئے ہیں, تو آپ کی ٹانگ سو جاتی ہے اور آپ اٹھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اٹھ نہیں پاتے. اور ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو فالج ہو جاتا ہے, بالکل ٹانگ صحیح سالم موجود ہے لیکن چل نہیں پاتے. ٹانگ چاہیے تو ٹانگوں کی قوت بھی چاہیے. اور جی بولنے کی قوت چاہیے. جی اور کوئی؟ اب آپ دیکھیں کہ محتاج ہے نا انسان, توفیق چاہیے, اللہ کی مدد چاہیے. جی تو انسان محتاج ہے, تو جو محتاج ہوتا ہے اسے اپنی احتیاج, اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ایک ایسی ہستی کی ضرورت ہے جو کسی کا ضرورت مند نہ ہو لیکن ہر ایک کی ساری ضروریات پوری کر سکتا ہو. تو اللہ تعالیٰ الغنی ہے. جب اللہ تعالیٰ کی صفت الغنی کا ہمیں پتہ چلتا ہے تو انسان کو یہ سمجھ آتی ہے کہ ہاں اور کوئی ہستی ایسی نہیں ہے اور کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جس کے پاس یعنی جو ایسی قوت رکھتا ہو کہ سب کی مدد کر سکے اور اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہ ہو, جو ہر ایک سے بے نیاز ہو. تو اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ ہاں مجھے اسی کی تلاش تھی, اسی الہ کی تلاش تھی کہ جو میری ساری مانگیں پوری کر دے. اور اسے یہ سمجھ آ جاتی ہے جب وہ اللہ کی کتاب میں پڑھتا ہے, یا ایھا الناس, اے لوگو, انتم الفقراء الی اللہ, تم سب اللہ کے آگے فقیر ہو, سب فقیر ہو. واللہ هو الغنی الحمید, اور اللہ تعالی وہ بے نیاز ہے, بہت خوبیوں والا ہے, کمال درجے کی خوبیاں رکھتا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ انسان کو اپنی زندگی کے لیے رزق چاہیے. اس رزق کی تلاش میں انسان کس طرح سے مصروف عمل ہے. کوئی محنت کرتا ہے, کوئی جابز کرتا ہے, کوئی بزنس کرتا ہے, کوئی اس کے لیے انڈسٹری لگاتا ہے, کوئی دوسرے کئی کام کرتا ہے. اگر آپ یہ دیکھیں کہ رزق کے لیے اس دنیا میں کتنی ایفرٹس ہیں تو آپ کو لگے گا سب کچھ رزق کے حصول کے لیے ہو رہا ہے. ہمارے یہاں تعلیم بھی رزق کے حصول کے لیے, ہمارے یہاں یعنی جتنی ایفرٹ ہوتی ہے, مائیں اپنی ممتا بھری گود خالی کرتی ہیں تو اس رزق کے حصول کے لیے تیار کرنے کے لیے. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ جب کوئی پڑھ لکھ جاتا ہے تو توقع ہوتی ہے کہ اسے رزق مل جائے, لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے انسان کو بڑا عجیب محسوس ہوتا ہے کہ وہ جو انگوٹھا چھاپ ہیں وہ تو فیکٹریوں کے مالک ہیں, اور وہ جو اتنی ڈگریاں رکھتے ہیں ان کے پاس اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے بھی سب کچھ نہیں ہے, اور ان کے پاس وہ ملازم ہو جاتے ہیں جو کچھ بھی نہیں جانتے. پھر اسے سمجھ آتی ہے رزق ڈگریوں کے ساتھ وابستہ نہیں ہے, رزق میری محنت سے مجھے ملنے والا نہیں ہے, رزق کا مالک تو وہ ہے. جب اسے پتا چلتا ہے کہ اللہ رازق ہے, رزق دینے والا ہے, رزق کا مالک بھی ہے, رزق کو عطا کرنے کی توفیق بھی اسی کے پاس ہے, جس کو چاہتا ہے کشادہ رزق دیتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے, تو وہ اس مولا کے آگے ہاتھ پھیلا دیتا ہے, تسلیم کر لیتا ہے نا دل سے کہ وہ رزق کا مالک ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ بھی رزق کے حصول کے لیے چاہیے وہ سب کچھ بھی اللہ کے اختیار میں ہے, اور جو کچھ بھی موجود ہے اس کی تقسیم کا اختیار بھی اسی کے پاس ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے الرزاق نام جب کسی کو پتہ چلتا ہے, ان اللہ هو الرزاق, کہ بے شک اللہ ہی بہت رزق دینے والا ہے, ذو القوت المتین,
जोर आवर है, जबरदस्त है, तो उसे समझ आती है कि रिस्क जो है वो अल्लाह के हाथ में है, उसका फैसला है। मेरे फैसलों से, मेरे फहम से और मेरे डिसीजन से किसी को रिस्क मिलने वाला या किसी का रिस्क छूटने वाला नहीं है। इस रिस्क का मालिक वही है। तो हम देखते हैं कि जब वो राज़िक होने की हैसियत से अल्लाह ताला को पा लेता है तो उसका ताल्लुक बदल जाता है, वो झुक जाता है, वो हाथ उठा देता है, क्योंकि उसे पता है उसका इख्तियार नहीं है। अब बात तो बड़ी सादा सी है और आसान सी है, लेकिन सब लोगों का ताल्लुक एक जैसा नहीं जुड़ता। जैसे सबको पता है कि हम मरज़ूक हैं, रिस्क पाते हैं और वो राज़िक है, लेकिन हर एक का फहम उसके राज़िक होने के बारे में एक जैसा नहीं, जिसकी वजह से हर एक का ताल्लुक भी एक जैसा नहीं है। इसी तरह से अब देखिए, कुछ अल्लाह ताला की सिफात ऐसी हैं जिनकी वजह से इंसान की जिंदगी में बहुत गहरी तब्दीली आती है। लेकिन याद रखिएगा, इस तब्दीली के लिए अल्फाज बर्तन की हैसियत तो रखते हैं, लेकिन गौर फिक्र आप करोगे ना तो उन बर्तनों में कुछ जाएगा। और अगर आप गौर फिक्र नहीं करोगे तो आप जानते हैं खाली बर्तन तो इंसान को नफा नहीं देते। जब तक कि इंसान उन बर्तनों में कुछ डालता नहीं है। फिर आप देखिए कि बर्तन है ना, चाहे वो ग्लास हो या देग हो, उस बर्तन में आप दूध भी डाल सकते हैं, पानी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन दूध ज्यादा वैल्यूएबल। तो दूध से मुराद ज्यादा कोशिश करना है, यानी फहम के लिए ज्यादा कोशिश करना। तो जो बात मैं आपसे कहना चाहती हूं वो ये है कि आप अस्माओ सिफात के हवाले से जितनी एफर्ट करेंगे, एक एफर्ट करेंगे आप रिकॉल लेवल पे, कि आप याद कर लें। याददाश्त में कोई चीज होती है तो बात आगे बढ़ती है, मगर याददाश्त की वजह से आपके फहम में तब्दीली उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक आप गौर फिक्र नहीं करेंगे। इसलिए आज के दिन पे हम अल्लाह ताला की सिफत अलीम पर गौर फिक्र करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और इसमें आपका भरपूर ताउन चाहिए। क्योंकि देखिए, हम अल्लाह ताला के कलाम से वो आयात आपके सामने जरूर रखेंगे, लेकिन आयात के अंदर गौर फिक्र करने के लिए जब तक आप रेडी नहीं होंगे, आप गौर फिक्र के सफर में साथ साथ नहीं होंगे, उस वक्त तक नफा नसीब नहीं होगा ना। इस सारी गुफ्तगू का कोई फायदा नहीं होगा। इस वजह से आप में से हर कोई कोशिश करेगा, भले से किसी की कोशिश कम हो, किसी की कोशिश ज्यादा हो, लेकिन यही मैदान है ना। कौन है जो अल्लाह ताला की जात से अपना ताल्लुक ना बांधना चाहता हो? हर कोई ताल्लुक चाहता है, तो आला दर्जे के ताल्लुक के लिए क्यों ना कोशिश करें। आला दर्जे का ताल्लुक उसका जुड़ेगा जो आला दर्जे की कोशिश करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम उसकी रगे जान से भी ज्यादा उसके करीब हैं। और उसने फरमाया, इन्नल्लाह यहूलु बैनल मरी व क़ल्बिही, अल्लाह ताला बंदे के दरमियान और उसके दिल के दरमियान हाइल है। यानी उसके दिल में जो बात आती है ना, उसके नोटिस में बाद में आती है, अल्लाह ताला उसे पहले से जानता है। आप इमेजिन करके देखिए, इस वक्त जो कुछ दिल में आ रहा है अल्लाह ताला पहले से जानते हैं। कोई बात जो दिल में हम छुपाना चाहते हैं उससे छुप नहीं सकती। इंसान की जिंदगी में खता का, गलती का आगाज तब होता है जब उसके दिल में ये आता है किसी को पता नहीं चलेगा, मुझे किसी ने नहीं देखा। अल्लाह ताला ने
اس ایک بات کو کس کس طریقے سے ہماری زندگی میں رکھا ہے کہ وہ آپ کو دیکھتا ہے، آپ کے بارے میں جانتا ہے، پوری طرح خبر رکھتا ہے. کیسے ہمارے شعور میں مستحضر کیا ہے نا. جیسے آپ دیکھیے، آپ روزہ رکھتے ہیں نا، روزے میں کوئی آپ کو نہیں دیکھتا، آپ کو بھوک لگی ہے، شدت کی پیاس ہے، شدید گرمی کا موسم ہے، گھر میں ہر طرح کی نعمتیں موجود ہیں، مشروبات بھی، کھانے پینے کی چیزیں بھی، اور تنہائی بھی. لیکن آپ کے دل کے اندر یہ خیال پوری طرح راسخ ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے. پھر آپ روزہ نہیں توڑتے، تمام تر تکلیف کو برداشت کرتے ہیں. اور کتنی پیاری بات ہے جو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی، الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے. ہاں واقعی انسان کسی اور کے لیے روزہ نہیں رکھتا. الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. کیونکہ روزے میں اخلاص ہوتا ہے، روزے میں انسان جانتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھتا ہے، میرا رب میرے بارے میں جانتا ہے. جب ایک انسان اس بات پر بیلیف کر لیتا ہے نا، پھر وہ خطا نہیں کرتا. لیکن عجیب بات ہے، ایٹ دا سیم ٹائم وہ کھانے پینے سے تو رک جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں کہ وہ بدی سے رک جائے، اس سے نہیں رک پاتا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اسی لیے بھیجا تھا کہ وہ انسانوں کو شعور دلائیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے روزہ رکھنے کے باوجود جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اصل میں کھانا پینا چھڑوانا مطلوب نہیں ہے. جو چیز مطلوب ہے وہ برائی چھڑوانا ہے، وہ برائی چھڑوانا ہے، وہ برائی چھڑوانا ہے، وہ برائی چھڑوانا. وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کے دیکھنے کے احساس سے، اس کی خبر کی وجہ سے، اس کے علم کی وجہ سے یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ وہ بھوکا رہ لیتا ہے، پیاسا رہ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی اس حد کی پابندی کرتا ہے. دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو وہ اسٹیپ ہیڈ نہیں آ پاتا. میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کیوں نہیں آ پاتا؟ جی عادی ہو چکا ہوتا ہے. اچھا کوئی اور؟ آپ اپنی بات بتائیے کہ روزے کی حالت میں کانشیسنس ہوتی ہے، لیکن روزے کے یعنی بھوک اور پیاس کے حوالے سے مشروبات کھانے پینے کے لیے تو زیادہ کانشیسنس ہوتی ہے، لیکن برے عمل کے بارے میں وہ کانشیسنس کیوں نہیں ہوتی؟ جی جی غور و فکر نہیں کیا ہوتا نا، اور آپ کے دل کے اندر اس کا یقین نہیں اترا ہوتا. تو اصل چیز یقین کی ہے، یقین غور و فکر کے بغیر نہیں آتا. جی اچھا ٹھیک ہے. جی یعنی جی کھانے پینے کے حوالے سے تو اللہ رب العزت کی نگرانی کو فیل کرتے ہیں، لیکن برائی کے وقت نہیں کر پاتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑا سا سوئچ اوور ہی کرنا ہے نا. اگر ہم کھانا پینا چھوڑ سکتے ہیں تو برائی بھی چھوڑ سکتے ہیں. پریکٹس تو اللہ تعالیٰ نے پورے مہینے کی کروائی، لیکن کروائی اسی طرح سے کہ دیکھو کھانا پینا چھوڑتے ہیں تو آپ کو اللہ پاک کی نظروں کا احساس، اس کے علم کا احساس، اس کی خبر کا احساس رہتا ہے، جس کی وجہ سے آپ پابند ہو
इसी चीज को अप्लाई कर लो, अप्लाई नहीं करना आता। क्यों? आप कहते हैं कि हमारी जड़ों में बुराई बैठी हुई है। अच्छा ठीक है, असल में ना ये बात समझने की जरूरत है, बुराई का इंसान कितना ही आदी हो, बुराई छूट जाती है अगर माइंडसेट चेंज हो जाए। माइंडसेट बदलने की जरूरत है। माइंडसेट आपका बदलेगा अस्माउ सिफात से, लेकिन अगर आप उसके लिए एफर्ट करेंगे, और इंशाल्लाह एफर्ट इसी तरह से करेंगे, यानी आप में से हर कोई शेयर करे, और फिर यह है कि जिस वक्त क्लास खत्म हो जाए तो जो चीजें गौर तलब हैं उनके ऊपर आप गौर फिक्र करते रहें, एक एक चीज के बारे में, और एक एक यानी खुद भी गौर करें और दूसरों को भी इसकी तरफ तवज्जो दिलाएं, उसका इजहार जरूर करें। तज़किरा बहुत जरूरी है। आपने अच्छी तवज्जो दिलाई है कि जब इंसान को ये पता चल जाए कि ये बात अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, तो फिर इंसान उसकी नापसंद को छोड़ सकता है, लेकिन ये उस शख्स की हालत है जो अपने इल्म और फहम में बहुत आगे पहुंच चुका हो और जो अल्लाह ताला से मोहब्बत रखता हो। जिसकी अभी मोहब्बत डेवलप नहीं हुई, जिसका भी मोहब्बत का ताल्लुक स्ट्रांग नहीं हुआ, उसके लिए ये इल्म भी उसे हो ना कि अल्लाह ताला इसे नापसंद करते हैं, उसे फर्क नहीं पड़ता। जी, बात आपकी भी ठीक है कि इंसान मादी चीजों को तवज्जो देता है, और जो गैर मरई चीजें, नजर ना आने वाली मानवी चीजें हैं, उनके बारे में वो इतना कॉन्शियस ही नहीं होता। हालांकि सबसे ज्यादा उसके बारे में कॉन्शियस होने की जरूरत है, ये बात सच है, इसलिए कि उनको फिर तवज्जो भी नहीं देता ना, यानी अपनी जात के हवाले से उनको अपने लिए ऐब महसूस नहीं करता, अपने लिए नुकसानदेह महसूस नहीं करता, और अपने लिए सजा का बायस भी नहीं समझता। यानी उसको आने वाले कल में रख के नहीं देखता कि इस बुराई की वजह से मुझे कहां तक पहुंचा दिया जाएगा, ये बात उसकी समझ में नहीं आती। जी हाँ, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अपने आप को इंसान मैसेज देता है कि ये तो मेरी आदत है, इसको छोड़ा नहीं जा सकता, फिर उसका अंजाम भी नहीं देखते ना। बात यह है कि इंसान को रिजल्ट बेस्ड काम करने चाहिए और रिजल्ट बेस्ड आदत अपनानी चाहिए, जिसका अच्छा नतीजा निकलने वाला हो, जिसकी वजह से इंसान को नफा पहुंचने वाला हो। जो चीज नुकसानदेह हो उसे छोड़ देना चाहिए, और इंसान की अक्ल का तकाजा यह है कि इंसान नुकसानदेह चीजों को छोड़े। तो बुराई इंसान के लिए नुकसानदेह है, रब्बुल इज्जत भी यही बात समझाते हैं, क्योंकि उस बुराई की वजह से जो अल्लाह की पसंद का काम किया है ना, वो भी जाया हो जाएगा। मिसाल के तौर पर झूठ की वजह से रोजा भी जाया हो जाएगा, क्योंकि रोजा फिर सिर्फ भूख प्यास रह जाएगी, हालांकि रोजा एक ट्रेनिंग है। आप इसके बारे में जब प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करेंगे तो उसको प्रिपेयर करने के लिए आप ज्यादा पे गौर फिक्र करेंगे, और आपसे चाहे 5 मिनट्स की प्रेजेंटेशन ली जाए, लेकिन उसमें आपके वो सारी चीजें झलकती हुई नजर भी आए। तो आपने सबने इसे प्रिपेयर जरूर करना है। क्या आप प्रिपेयर करना चाहेंगे? अपने मालिक के बारे में जानना चाहेंगे वो कैसा है? तो ये तो अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक के लिए एक सिलसिला है, जिसके लिए आप इंशाल्लाह आगे बढ़ के एफर्ट करोगे इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला के अलीम होने के हवाले से चंद चीजें हम यहां पे देखेंगे। पहली चीज तो ये कि अल्लाह ताला के 3 नाम है, अल आलिम, अल अलीम और अल अल्लाम। तो तीनों का रूट एक है, आइन लाम मीम। और इल्म जो है ये जहालत की जिद है। जहालत कहते हैं किसी चीज को ना जानना, और इल्म का मतलब है किसी चीज को जानना। तो आलिम कहते हैं ऐसे शख्स को जो इल्म रखने वाला हो या जानने वाला हो, और अल्लाम जो है मुबालगे का सीगा है, और इसी तरह से अल अलीम जो है इसमें भी बहुत ज्यादा शिद्दत पाई जाती है आलिम के मुकाबले में। अल अलीम सब
कुछ जानने वाला, यानी कुछ भी जिससे छुपा हुआ नहीं है। और जानने का मतलब यह है कि उसने किसी चीज को पहचान लिया या उसे उस चीज की खबर है। यानी अगर कोई इल्म वाला है तो इसका मतलब यह है कि वो उस चीज को जानता है जिसका उसे इल्म है, और वो उसकी खबर रखता है, यानी उसको उसके सारे हालात का इल्म है। कुरान हकीम में अल अलीम नाम 157 टाइम्स आया है, 157 बार। इससे आप इसकी अहमियत का अंदाजा कर सकते हैं। फिर आप देखिए कि मुझे अल अलीम के हवाले से जिस आयत ने जिंदगी में बहुत मुतासिर किया है वो फरिश्तों का इजहार है। कालू सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, क्योंकि उसमें ताल्लुक है। उन्होंने कहा पाक है तेरी जात, हम कुछ नहीं जानते मगर जो तूने हमें सिखा दिया। इसमें इजहार है कि जो इल्म हमारा है वो आप ही की जानिब से। असलन जो चीज हर इंसान को अपने जहन में रखनी है वो ये है कि इंसान किसी चीज के बारे में ना इल्म रख सकता है, ना इल्म पर उसकी कोई कुदरत है, ना उसका इल्मी हवाले से कोई कमाल है। उसके पास जो कमाल है वो अल्लाह ताला की जात का कमाल है। उसके पास जो इल्म है वो रब का दिया हुआ है। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बेशक आप ही सब कुछ जानने वाले, कमाल हिकमत वाले हैं। इस आयत से हमें यह पता चलता है कि फरिश्तों ने एतराफ किया था कि हमारे इल्म का मरकज, मंबा, ओरिजिन आपकी जात है। जो आप दे दें वो हमें मिलता है, जो आप ना दें वो हम नहीं सीख पाते। हर इंसान को इस आयत से सबक लेना चाहिए। जिस चीज का उसके पास इल्म नहीं उसे अपने रब से सवाल करना चाहिए, क्योंकि रब्बुल इज्जत सब कुछ जानने वाला है। जो इल्म है वो उसी का दिया हुआ है, उसी ने इल्म के जराए भी दिए, देखना, बोलना, सुनना, समझना उसी ने सिखाया। कुव्वतों का इख्तियार भी उसी के पास है। वो जब तक चाहता है किसी को कोई कुव्वत देता है, जब चाहता है उन कुव्वतों को जवाल पजीर कर देता है या उन कुव्वतों को बिल्कुल वापस ले लेता। तो जैसे उसने कुव्वतें अता की, इसी तरह से उसने सारे उलूम भी सिखाए। और इंसानी इल्म का आगाज कहां से हुआ, किस इल्म से? इल्मुल अशिया से। अशिया के नामों का इल्म दिया था ना अल्लाह ताला ने। और अगर आप अपने इल्म की हकीकत को समझना चाहें तो बड़ी अजीब बात है, लेकिन हम किसी चीज के नाम के बगैर उसके बारे में कुछ भी नहीं जान पाते। इंसान नाम रखता है, हर चीज के नामों से पहचानता है। नाम उसके लिए इल्म का बहुत बड़ा सोर्स है। नाम की वजह से बात आगे बढ़ती। क्या आप मुझे किसी ऐसी चीज के बारे में बता सकते हैं जिसका कोई नाम ना हो? कोई ऐसी चीज, कोई पौधा, कोई दरख्त, कोई नबातात में से दीगर चीजें, या कोई एनिमल, या इसके अलावा कुछ भी? इंसान किसी भी चीज को तब पहचानता है जब वो उसका नाम रख लेता, उसका नाम वो जानता है। और नामों से ही डिफरेंशिएट भी करता है ना, कि फुलां चीज जो है वो फुलां से फर्क है। क्योंकि नामों के बाद अगला उसकी अगली चीजें आती हैं, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके फायदे, उसके नुकसानात, ये सब चीजें आती हैं अशिया के बारे में। लेकिन नाम के बगैर किसी चीज की रिसर्च का कोई फायदा नसीब नहीं होता। नाम इल्म के मैदान में पहली चीज है। फिर इसी तरह से रब्बुल इज्जत ने फरमाया वल्लाहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, और अल्लाह ताला दिलों की बातें खूब जानने वाला है। दिल की बात आप जिससे जी चाहे छुपा लें, अपनी मां से, बाप से, शौहर से, बच्चे से,
اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپا سکتے. اور ذات الصدور عربی زبان میں کہتے ہیں دلوں کی ملکہ کو، یعنی اس میں انسان کے رجحانات، اس کے خیالات، اس کی پسند ناپسند، ہر ایک چیز اس میں آ جاتی ہے. ذات الصدور. اب انسان نے چھپا کے رکھا ہے کہ اسے کیا پسند ہے اور کیا ناپسند ہے. انسان کا ٹرینڈ کیا ہے. اپنے ٹرینڈ کے بارے میں بچے ماں باپ سے بھی چھپا لیتے ہیں کہ میرا کس چیز کی جانب رجحان ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپا سکتے. آپ اس کو امیجن کر کے دیکھیے، ان اللہ علیم بذات الصدور. تو وہ سینہ جس کا علم اللہ کے پاس ہے، اس کے بارے میں جب یہ یقین ہو کہ اللہ سے نہیں چھپ سکتا، وہاں پر بدگمانی کیسے رہتی ہے، وہاں پر بغض کیسے رہتا ہے، وہاں پر کینہ کیسے رہتا ہے، وہاں پر حسد کیسے جنم لیتا ہے، دنیا کی محبت کیسے آتی ہے، غفلت کیسے آتی ہے. جو اس بات پر بلیو رکھتا ہے ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالی سینوں کی باتیں پوری طرح جاننے والا ہے، پوری طرح، کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. میں آپ کو دیکھ رہی ہوں نا، مجھے آپ کا چہرہ تو نظر آتا ہے لیکن آپ کا پچھلا حصہ مجھے نظر نہیں آ رہا. یہ میری لمیٹیشن ہے اور آپ کی بھی ہے. ہم سب ایک برابر ہے نا. ہم سامنے والی چیز کو دیکھتے ہیں، اس کی بیک پہ جو کچھ ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا. اللہ تعالیٰ کے لیے بیک بھی فرنٹ ہے، اور جو کچھ اس نے ہمارے وجود کے اندر رکھا ہے کچھ بھی اس سے چھپا ہوا نہیں ہے. کچھ بھی چھپا ہوا نہیں، اس سے چھپا نہیں سکتے. جس کا اس آیت پر بلیو ہو جائے ان اللہ علیم بذات الصدور، جس کا بلیو ہو جائے اس کا قلب شفاف ہو جائے گا، ایفرٹ کرے گا، کوشش کرے گا، آہستہ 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 وہ جو سیاہ دل ہے نا وہ گناہوں سے پاک ہو جائے گا. کیونکہ بدگمانی ٹھہرا نہیں سکتا نا، حسد ٹھہرا نہیں سکتا، کینہ اور بغض رکھ نہیں سکتا، کیونکہ اسے پتہ ہے دل داغدار ہو جائیں گے. کسی کے بارے میں وہ برا نہیں سوچ سکتا. تو پھر تبدیلی کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات سے تعلق کے ساتھ اس کا آغاز ہوتا ہے نا. الحمدللہ. اسی طرح سورہ المائدہ کی آیت نمبر 97 میں فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور بلا شبہ اللہ تعالی ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا، ہر چیز کا. دیکھیں جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالی نے ہمیں بنایا، ہمارا وجود ہمیں عطا کیا، وہ اس وجود کی نگہبانی کرتا ہے، تو انسان کو اس سے بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. ہاں، جو احسان فراموش نہیں ہے وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیے تو جس کو اللہ رب العزت کے احسان کا احساس نہیں ہے اسے اس بات کا فرق ہی نہیں پڑتا کہ اس نے مجھے کیا کچھ دے رکھا ہے. دیکھنے کی قوت دی، اس نے بولنے والی زبان عطا کی. زبان نے کب تک بولنا ہے اور کیا کچھ بولنا ہے؟ کیا مجھے بتا سکتے ہیں آپ کی زبان نے آج کے دن پہ کون کون سی بات کرنی ہے؟ آپ میں سے کوئی ایسا ہو جو یہ بتا سکے کہ آج شام تک میری زبان نے یہ بات ضرور کر لینی؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ اچھا، کل کوئی بات ایسی کرنی ہو آپ نے، آپ کی زبان نے آپ کی موت تک کیا کچھ بولنا ہے، کیا کوئی اپنے علم میں یہ بات لا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو وہ ساری باتیں بھی معلوم ہے جو ہم نے موت کے وقت تک کرنی ہے. وہ کیسا علم رکھنے والا ہے. ہماری زبان نے کیا کچھ بولنا ہے، ہماری آنکھ نے کیا کچھ دیکھنا ہے ہماری موت تک،
ہمارے کانوں نے کیا کچھ سننا ہے، ہمارے دل نے کیا کچھ اپنے اندر رکھنا ہے، وہ سب جانتا ہے۔ جب انسان غور کرتا ہے نا، غور و فکر کر کے اسے اپنی عاجزی کا احساس ہوتا ہے، یہ لازمی سی چیز ہے۔ جتنا اس کے اندر اپنی بے بسی کا احساس ابھرتا ہے کہ میں کچھ نہیں چھپا سکتا، جتنا بے بسی کا احساس ابھرتا ہے اتنا ہی زیادہ وہ اللہ کے آگے جھک سکتا ہے۔ اگر وہ بے بسی کے احساس کے ساتھ اللہ کے آگے جھک جائے، سجدے میں جائے یا دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دے کہ یا اللہ تو نے مجھے پیدا کیا اور تو نے ہی مجھے علم عطا فرمایا اور میری قدرت میں کچھ نہیں ہے الا یہ کہ تو قوت اور قدرت دے دے، میں بے بس ہوں اور تو زور آور ہے، میرے پیشانی کے بال تیری مٹھی میں ہے۔ جب انسان ادراک کرتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے آگے بچھا دیتا ہے۔ یہ آغاز ہے اس کی شخصیت کے بدلنے کا۔ دیکھیں، دو اینڈ ضروری ہیں، ایک طرف اللہ تعالیٰ کے علم یا اس کی سماعت یا اس کی کوئی بھی صفت ہے، اس کی حقیقت کو کھولتے جانا پرت پرت، اس میں غور و فکر کرنا، دوسری طرف اس کے اعلیٰ ہونے کے مقابلے میں، کمال والا ہونے کے مقابلے میں اپنی بے بسی کو پاتے چلے جانا، اپنی بے بسی کو اور اس کی عظمت کو دیکھیں گے تو اس کے آگے جھک جائیں گے۔ اور اگر آپ نے اپنے آپ کو بیچ میں سے مائنس کر لیا، اپنے بارے میں نہ سوچا، تو پھر جھکیں گے کیسے؟ جھکنے کے لیے اپنی بے بسی کو بھی سوچنا پڑتا ہے کہ میں تو اتنی ہی آواز سن سکتی ہوں جتنی قوت مجھے دی گئی، اگر اس سے زیادہ آواز ہو تو میرے کان کے پردے پھٹ جائیں گے، اور ایک وقت میں میرے لیے دو آوازوں کو ڈیفرینشیٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ایک وقت میں دو لوگوں کی بات کو پورے طریقے سے سمجھ نہیں پاتی، اور یہ کہ دیوار کے پار کوئی بولے تو مجھے سمجھ نہیں آتی، اور میرا علم اتنا لمیٹڈ ہے کیونکہ میری صلاحیتیں اور قوتیں لمیٹڈ، اور جو چیز میرے علم میں آ بھی جاتی ہے اس پر بھی میرا اختیار نہیں ہوتا، اختیار اسی کا ہے، تو پھر ڈگیں ڈال دیں، اپنے آپ کو اس کے آگے بچھا دیں۔ تو آپ جب یہ سنیں گے، پڑھیں گے اور اس کے نوٹس پریپئر کریں گے، پریزنٹیشنز کی تیاری کریں گے، تو انشاءاللہ تعالی آپ ساتھ ساتھ غور و فکر بھی کریں گے، غور و فکر کریں گے انشاءاللہ۔ کوئی سوال کرنا چاہے تو سوال کر لیجئے۔ بڑی پیاری بات کہی بیٹا آپ نے، جو کچھ حشر کے میدان میں بھی ہونے والا ہے نا، انسان نے جو کچھ کہنا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی جانتے ہیں، قبر کی زندگی میں ہمارے ساتھ کیا بیتنے والی ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی جانتے ہیں۔ درختوں کا کوئی پتا ایسا نہیں ہے جو درختوں سے جدا ہو جاتا ہے۔ آپ نے کبھی خزاں کے موسم میں دیکھا کتنے پتے، جب آپ دیکھیں نا تو آپ اپنے آپ کو مخاطب کر کے کہیں کہ ان میں سے کوئی پتا ایسا نہیں ہے جس کو اللہ تعالیٰ نہ جانتا ہو۔ یہ پڑھانے والی چیزیں نہیں ہیں، اصل میں یہ برتنے والی چیزیں ہیں، میسج دینے والی چیزیں ہیں۔ ان میں سے کوئی پتا ایسا نہیں ہے جس کو میرا رب نہ جانتا ہو۔ کتنے پھول ہیں جو دنیا میں کھلتے ہیں، کیا آپ مجھے ان کی تعداد بتا سکتے ہیں؟ آج کے دن پہ کتنے پھول کھلے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ان کی تعداد کے بارے میں جانتا ہے۔ آج کے دن پہ کتنی عورتیں حاملہ ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں پورے طریقے سے جانتے ہیں، کوئی انسان اس کے بارے میں نہیں جان سکتا۔ آج کے دن کتنے لوگوں کی وفات ہونی ہے یا ہو چکی، نہیں جانتے۔ کتنے لوگ آج پیدا ہوں گے، نہیں جانتے۔ اس کے علم کو تو دیکھیے، وہ کس کس چیز کا علم رکھتا ہے، کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے۔ جی، وہ جو بات ابھی آپ لوگوں نے کہی کہ انسان ظاہر کی طرف دیکھتا ہے اور جو چیز چھپی ہوئی ہو اس کو امیجن نہیں کر پاتا نا ابھی، تو اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں جب جانیں گے نا انشاءاللہ، جتنا زیادہ آپ کے دل کے اندر راسخ ہوگی، ظاہر سے پھر بالا تر ہو جائیں گے۔ اور یہ کہ جب انسان علم سیکھ رہا ہوتا ہے تو
استاد کی نظروں سے بھی، اس کے جیسچر سے بھی، اس کی آواز سے بھی ان چیزوں کی حقیقت سمجھ آتی ہے، اس لیے توجہ اس جانب ہوتی ہے. تو اس جانب توجہ ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دراصل اللہ تعالیٰ کی جانب توجہ نہیں، اصل توجہ اسی کی جانب ہے، اسی کے لیے آپ یہاں آ کے بیٹھے ہو. لیکن نیچرلی جب اس کا علم کسی کے واسطے سے مل رہا ہے نا، تو جو چیز درمیان میں آتی ہے وہ نظر تو آتی ہے، اس کو ہٹائیں کیسے؟ جی جی بہت زیادہ، جی الحمدللہ. لیکن جانتے ہیں ایسا کب ہو سکتا ہے؟ جب آپ اپنی باتوں سے زیادہ رب کی باتیں کریں. آپ کرتے ہیں اپنے رب کی باتیں؟ آپ یہاں سے جب اٹھتے ہیں تو پہلی بات کون سی ہوتی ہے؟ آپ نا کانشیسلی اللہ تعالیٰ کے علم کے بارے میں اس ویک میں باتیں کریں گے، اللہ تعالیٰ کے العلیم ہونے کے حوالے سے، اور یہ بہت زیادہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگا انشاءاللہ تعالی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم.